السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم، والله يختص برحمته من يشاء، والله ذو الفضل العظيم. یہ تو اہل کتاب کے کافر اور نہ مشرکین چاہتے ہیں کہ تم پر تمہارے رب کی کوئی بھلائی نازل ہو، اور اللہ جسے چاہے اپنی خصوصی رحمت عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ بڑے فضل والا ہے۔ ناظرین کرام، یہ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 105 ہے۔ قرآن کی اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے اہل کتاب کی نفسیات کا ذکر کیا، فرمائے کہ اہل کتاب یعنی یہود و نصارہ اور مشرکین، ان کے دلوں کی چاہت، یہ چاہتے کیا ہیں؟ یہ چاہتے ہیں، یہ اصل میں سب سے بڑے حاسد ہیں مسلمانوں کے، ایمان والوں کے، یہ چاہتے ہیں کہ ان کے رب کی طرف سے، اللہ کی طرف سے کوئی بھلائی تمہارے پاس نہ اترے۔ واللہ یختص برحمتہ من یشاء، اور اپنے بندوں میں سے جسے چاہتا ہے اپنی رحمتوں کو عطا کرتا ہے، خصوصی رحمتیں دیتا ہے۔ اللہ کی رحمتیں دو قسم کی ہیں، پہلی عام رحمت جو سب کو شامل ہے، کافر، مشرک، یہودی، نصرانی، دشمن، اللہ کو گالی دینے والا، نبی کو گالی دینے والا، سب پر اس کی رحمتیں شامل ہیں۔ کھانا دیتا ہے، روزی دیتا ہے، ہوائیں دیتا ہے، پانی دیتا ہے، صحت دیتا ہے، یہ اس کی رحمت ہے، وہ ایک عام رحمت ہے۔ اور دوسری رحمت اللہ کی خصوصی رحمت، یہ رحمت ایمان والوں کے لیے خاص ہے۔ فَسَأَكْتُبُهَا لِلَّذِينَ يَتَّقُونَ وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ وَالَّذِينَ هُمْ بِآيَاتِنَا يُؤْمِنُونَ وَاللَّهُ يَخْتَصُّ بِرَحْمَتِهِ مَنْ يَشَّاءُ، تو اللہ جسے چاہتا ہے اپنی رحمت خصوصی سے نوازتا ہے، اور وہ بہت بڑے فضل والا ہے۔ اب آپ دیکھیے، زمین پر یہود و نصارہ تجارت اپنے ہاتھ میں رکھتے ہیں، ہتھیار اپنے ہاتھ میں رکھتے ہیں، جنگی تجربے ہاتھ میں رکھتے ہیں، ٹیکنالوجی ہاتھ میں رکھتے ہیں، ایمان والوں کو ساری چیزوں سے محروم کرنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ ایمان والوں کے لیے خصوصی رحمتیں عطا کرتا ہے۔ اور وہ رحمت خاصہ کیا ہے؟ اللہ کا انعام دنیا اور آخرت دونوں میں ملے گا۔ کافر کو، مشرک کو، یہودی نصرانی کو عام رحمت جو دنیا میں جن چیزوں کی ضرورت ہے وہی ملے گی، اور اللہ تعالیٰ بہت بڑے فضل والا ہے، اس کا فضل بہت بڑا ہے، بڑا وسیع ہے اور کشادہ ہے، جو ہر دور، زمان اور مکان کے لیے کافی ہے۔ اس آیت سے جو چند مسائل ثابت ہوتے ہیں، پہلا مسئلہ، یہود و نصارہ اور مشرکین یہ مسلمانوں کے ازلی اور دائمی دشمن ہیں، ان سے خیر یا بھلائی کی امید نہیں رکھنی چاہیے۔ یہ آیت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں نازل ہوئی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد کے جو مشرکین تھے، یہود و نصارہ تھے، ان کا بطور خاص ذکر ہے کہ ان کی تو چاہت ہے کہ آپ ہر چیز سے محروم رہیں اور کوئی فضل آپ کو رب کا نہ ملے، اور یہ دشمن ہے آپ کے۔ تو اس زمانے کے مشرکین، کفار اور یہود و نصارہ جو نبی کے دشمن ہو سکتے ہیں، صحابہ کے، ہماری آپ کی کیا حیثیت ہے؟ تو آج بھی اور قیامت تک یہ ایمان والوں کے دشمن ہیں اور دشمن رہیں گے۔ اس لیے کافر، مشرک، یہودی، نصرانی سے ایمان والے کسی خیر اور بھلائی کی امید نہ رکھیں کہ ان سے ہم بھلائی کی امید ہمیں رکھنا چاہیے، نہیں۔ دوسرا مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ کفار اور یہود و نصارہ یا مشرکین کے مکر سے ہمیشہ خبردار رہنا چاہیے۔ کچھ ہوتے ہیں جو زہر اگلتے ہیں، تو سمجھ میں آ جاتا ہے کہ اسلام کے دشمن ہیں۔ کچھ زہر نہیں اگلتے، سیرو پائزن ہوتے ہیں، مسکرا کر زہر بیچتے ہیں، خاموشی کے ساتھ زہر اگلتے ہیں، اور اس کی مزید وضاحت کی ضرورت نہیں، آپ کو عالمی حالات میں یا دنیا کے، ہمارے ملک کے حالات میں ہر طرح کے لوگ ہیں۔ کچھ مسکراہٹوں کے ساتھ زہر بھریں گے، کچھ زہر کو زہر کے انداز میں پیش کریں گے، لیکن ان کا مکر دونوں انداز میں آتا ہے۔ ان کی چالوں سے ہمیں باخبر رہنا چاہیے اور اپنے ایمان کی سلامتی کی فکر کرنی چاہیے۔ تیسرا مسئلہ، دنیا میں کوئی بھی قوم اگر ایمان والوں سے بغض رکھے، ناپسند کرے ایمان والوں کو، تو
تو اس کے اندر یہود کی صفت پائی جاتی ہے۔ چوتھا مسئلہ جو اشاعت سے ثابت ہوتا ہے کہ ایمان والوں کے لیے خیر یا بھلائی کے دروازے کو روکنا یا رک جانے کے راستے اپنانا یا اس کی تمنا کرنا یہ حرام ہے۔ کیوں؟ حسد کی کچھ لوگ تعریف کرتے ہیں نا کہ جس کو اللہ نے نعمت دی اس کے زوال کی تمنا کرنا، جبکہ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے حسد کی تعریف جو ذکر کی ہے، شیخ ابن عثیمین رحمۃ اللہ علیہ علامۃ القسیم نے اس کو نقل کیا ہے، فرماتے ہیں حسد کی صحیح تعریف یہ ہے کہ اللہ کسی بندے کو جب کسی نعمت سے نوازتا ہے تو حاسد اس کو ناپسند کرتا ہے، اس کو بہت جلن چڑھن ہوتی ہے۔ ایک ہے کہ حاسد سوچتا کسی طرح برباد ہو جائے، یہ ہلکی چیز ہے، لیکن نعمت سے جلنا کڑھنا اور اس کے بعد زوال کی تمنا کرنا، اسی کو شیخ نے راجح قرار دیا ہے۔ کسی کو اللہ نعمت دے تو اسے جلنا کڑھنا یہ کفر ہے، حرام ہے، اس لیے کہ دینے والا عطا کرنے والا اللہ تعالی ہے، تو اس عطا اور نوازش سے جلنا کڑھنا یہ اللہ کے فیصلے سے عدم رضا مندی ہے، گویا اللہ کے فیصلے سے بندہ راضی نہیں، کتنا بڑا کفر ہے۔ پانچواں مسئلہ کہ اللہ تعالی جب کوئی نعمت دیتا ہے تو نعمت بیان کرنے کے لیے اسلوب دیکھیے کہ ما یود الذین کفروا من اہل الکتاب وللمشرکین ان ینزل علیکم من خیر من ربکم، تمہارے رب کی طرف سے کوئی خیر اور بھلائی نازل ہو تو اللہ نے جس خیر کو نازل کیا اس کو اپنی طرف منسوب کیا، کہ مومن کو خیر اللہ کی طرف سے پہنچتا ہے، الحمدللہ رب العالمین، وہ اللہ جو سارے جہان کا رب ہے، یہ اس کی ربوبیت عامہ ہے۔ لیکن ایمان والوں کے لیے ہر قسم کے خیر کے لیے رب کا لفظ استعمال رکھے کہ خیر من ربکم۔ چھٹا مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے، اللہ کا فضل بڑا وسیع ہے، وہ جسے چاہے جب چاہے جتنا چاہے نوازے، اس کی نوازش اور عطا میں کسی کا دخل نہیں ہے، واللہ یختص برحمتہ من یشاء۔ ساتواں مسئلہ، دینے میں چھیننے میں کسی کا نہ اختیار ہے نہ کسی کی شراکت ہے، صرف اللہ تعالی ہی مختار کل ہے۔ جو لوگوں نے عقیدہ بنا لیا کہ فلاں صاحب دینے والے ہیں، گنج بخش ہے، داتا ہے، غوث پاک ہے، یہ چیزیں فضول اور باطل ہیں۔ واللہ یختص برحمتہ من یشاء، اپنی رحمتوں سے اللہ جسے چاہے خاص کرتا ہے، جسے چاہے عطا کرتا ہے۔ آسمان و زمین میں کوئی بھی چیز واقع ہوتی ہے وہ اللہ کی مشیت کے بغیر نہیں ہوتی، لمن شاء منکم ان یستقیم وما تشاءون الا ان یشاء اللہ رب العالمین، تمہارے چاہنے سے کچھ نہیں ہوتا مگر اللہ رب العالمین جو چاہتا ہے وہی ہوتا ہے۔ آٹھواں مسئلہ، اللہ کا فضل بڑا وسیع ہے اور اللہ کا فضل کسی اور سے نہیں طلب کرنا چاہیے، واللہ ذو الفضل العظیم، اللہ تعالیٰ ہی بہت بڑے فضل والا ہے۔ تو جب انسان اللہ سے فضل اور کرم طلب کرتا ہے جو اکرم الاکرمین اور اجود الاجودین ہے، تو ایسی صورت میں اللہ کی رحمت جوش میں آتی ہے اور بندے کو عطا کرتی ہے۔ لیکن جب فضل اور کرم کے نسبت بندہ دوسروں کی طرف کر دیتا ہے، چاہے دیوی دیوتاؤں کی طرف، چاہے اولیاء یا بزرگ جو مر گئے ان کی طرف، تو اللہ تعالیٰ ناراض ہوتا ہے اور اس سے بندے کے اوپر لعنت برستی ہے، کیونکہ اللہ کے ساتھ وہ غیروں کو شریک کرتا ہے۔ تو فرمائے کہ واللہ ذو الفضل العظیم، وہ بندہ جو اللہ کو بڑے فضل والا جانتا اور مانتا ہے، اس کی پیشانی کسی کے چوکھٹ پہ نہیں جھک سکتی، اس کا ہاتھ کسی درگاہ یا مورتی کے آگے نہیں اٹھ سکتا، اس کی پیشانی اللہ کی بارگاہ میں اٹھے گی، اس کا ہاتھ رب کے سامنے اٹھے گا، واللہ ذو الفضل العظیم۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں اپنے فضل عظیم سے نوازے، ہر قسم کی معصیت نافرمانی سے ہماری حفاظت فرمائے، آمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ ناظرین کرام، اللہ تعالیٰ آپ کو
اپنی امان اور چھاؤں میں رکھے، رحمتوں کی چھاؤں میں رکھے۔ آپ کی نوازش کا، ہمارے ساتھ جڑے رہنے کا بہت بہت شکریہ۔ اجازت دیجیے، انشاءاللہ عنقریب آپ کی خدمت میں آیت نمبر 106 اور 107 کے ساتھ حاضری ہوگی، سورہ البقرہ کی آیت نمبر 106 اور 107، جس میں نسخ کا مسئلہ بیان کیا گیا ہے۔ جب تک کے لیے اجازت دیجیے، جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔